السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، معزز حاضرين، كتاب موسوعة المناهي الشرعية في صحيح السنة النبوية، اس میں کتاب الرقاق سے متعلق کہ وہ کیا چیزیں ہیں جو دلوں کو نرم کر دیتی ہیں، اس مسئلے کو لے کر کے کون سی چیزیں شریعت میں منع ہیں، شریعت میں حرام ہیں، وہ سلسلہ رمضان سے پہلے چلا تھا، رمضان کی وجہ سے دروس متوقف رہے، پھر دوبارہ ہم ان دروس کی ابتدا کرتے ہیں. سب سے پہلا باب جو مؤلف نے ذکر کیا ہے، باب النہی عن التنعم، کہ انسان دنیاوی ناز و نعم میں بہت زیادہ پلنے لگے، دنیاوی نعمتوں کا بہت زیادہ استعمال کرنے لگے، اور دنیا کی ہر قسم کی آسانیوں کو، نعمتوں کو اپنانے لگے. شریعت نے اس سے منع کیا ہے، اس سے روکا ہے، اس سے متعلق باب ہے. دو روایتیں مؤلف نے پیش کی ہیں. پہلی روایت امام احمد کی بیان کردہ روایت ہے، معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام نے جب ان کو یمن بھیجا تو کہا، ایا و تنعم فإن عباد اللہ ليس بالمتنعمین، کہ تم لوگ بہت زیادہ نعمتوں میں پلنے سے، نعمتوں کے استعمال سے تھوڑا سا پرہیز کیا کرو، اس سے پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ نعمتوں میں پلتے نہیں ہیں، بہت زیادہ نعمتوں کا استعمال نہیں کرتے ہیں. اور دوسری روایت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح مسلم کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، یؤتى بأنعم اہل الدنیا من اہل النار یوم القیامة فیصبغ فی النار صبغہ ثم یقال یا ابن آدم هل رأیت خیرا قط هل مر بک نعیم قط فیقول لا والله یا رب. دنیا کے سب سے زیادہ ناز و نعم، ہر قسم کی آرائش، ہر قسم کی سہولتوں میں پلے ہوئے شخص کو قیامت کے دن لایا جائے گا، جو جہنمی شخص ہوگا، جہنم میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس کو ایک مرتبہ ڈال کر کے نکال لیا جائے گا، بس برائے نام ڈال کر کے اس کو نکال لیا جائے گا. جیسے نکالا جائے گا اس سے کہا جائے گا، اس سے سوال ہوگا کہ اے ابن آدم، تم نے کبھی خیر دیکھا ہے؟ تم نے کبھی بھلائی دیکھی ہے؟ تم نے کبھی نعمت دیکھی ہے؟ وہ کہے گا، قسم میرے اللہ کی میں نے کبھی کوئی نعمت ہی نہیں دیکھی، میں نے کبھی کوئی نعمت ہی نہیں دیکھی. وَيُؤْتَى بِأَشَدِّ النَّاسِ بُؤْسًا فِي الدُّنْيَا مِنْ أَهْلِ الْجَنَّةِ فَيُصْبَغُ صِبْغَةً فِي الْجَنَّةِ فَيُقَالُ لَهُ يَا ابْنَ آدَمَ هَلْ رَأَيْتَ بُؤْسًا قَطُّ هَلْ مَرَّ بِكَ شِدَّةٌ قَطُّ. اور دنیا میں سب سے تکلیف دہ زندگی، سب سے مصیبت بھری زندگی، سب سے آزمائش بھری زندگی جس آدمی نے گزاری ہوگی، اس کو لایا جائے گا، جنتی ہوگا وہ، اس کو جنت میں ایک مرتبہ ڈال کر کے نکال لیا جائے گا، جنت میں ایک مرتبہ ڈال کر کے نکال لیا جائے گا. تو اس سے پوچھا جائے گا کہ اے ابن آدم، کیا تم نے کبھی کوئی تکلیف دیکھی ہے؟ کیا تم پر سے کبھی کوئی مصیبت گزری ہے؟ کیا تم کسی آفت سے، مصیبت سے، آزمائش سے دوچار ہوئے ہو؟ تو کہے گا، لا واللہ ما مر بی بؤس قط ولا رأیت شدتا قط. کہے گا کہ میں نے تو کبھی دیکھا ہی نہیں کہ تکلیف کیا ہوتی ہے،
मैंने तो कभी देखा ही नहीं कि मुसीबतें क्या होती हैं। मुझे किसी तकलीफ ने आज तक कुछ नहीं तकलीफ पहुंचाई। ये रिवायत इमाम मुस्लिम के बयान करता है। पहली रिवायत में बात वाज़े है, साफ है, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने उसमें वाज़े तौर पे कहा है कि जो अल्लाह के बंदे होते हैं, जो अल्लाह के खास बंदे होते हैं, जो अल्लाह के लिए जीते हैं, वो बहुत ज्यादा नाज़ो नियाम में पलते नहीं हैं, नाज़ो नियाम उनको बहुत ज्यादा नहीं चाहिए। और दूसरी हदीस में दुनिया की नेमतों की हकीकत बयान की गई और दुनिया में जो तकलीफें, आजमाइशें, मुसीबतें जो आती हैं उसकी हकीकत बयान की गई कि एक मर्तबा आप अल्लाह के पास चले जाएं, जन्नत की एक नेमत आप देख लें, जन्नत में एक मर्तबा आपको दाखिला मिल जाए, दुनिया की हर नेमत भूल जाओगे, दुनिया की हर तकलीफ भूल जाओगे, जिंदगी बचपन से लेकर के इंतकाल मौत तक तकलीफ में गुजरी हो कुछ याद नहीं रहेगा, एक मर्तबा जन्नत की नेमतों का एक नजारा हो जाए। और बिल्कुल उसके बरक्स दुनिया का सबसे नेमतों वाला इंसान जहन्नम के एक नज़ारे से दुनिया की पूरी नेमतें उससे छूट जाएंगी, पूरी नेमतें वो भूल जाएगा। उससे पूछा भी जाए कि तुमने कभी नेमत कोई देखी है तो कहेगा कि मैंने कभी कुछ देखा ही नहीं नेमतों को। यानी सिर्फ एक नज़ारा जहन्नम का, सिर्फ एक नज़र, एक मर्तबा जहन्नम में जाके आना उसे सब कुछ भुला देगा, सब कुछ खत्म कर देगा। तो इसमें इस बात की तरफ इशारा है कि देखें हकीकी जिंदगी आखिरत की जिंदगी है, उसके एक नजारे का, एक झलक का ये असर है कि नेमतों वाला पूरी नेमतें भूल जाएगा, तकलीफों वाला पूरी तकलीफें भूल जाएगा, सिर्फ कुछ याद रहेगा तो वही जन्नत की नेमतें याद रहेंगी, वही जहन्नम का वो हौलनाक नजारा उसे याद रह जाएगा। तो जब ये हकीकत है आखिरत की, यह हकीकत है दुनिया की नेमतों की, दुनिया की तकलीफों की, तो इंसान को चाहिए कि वो आखिरत की नेमतों की तरफ तवज्जो दे, दुनिया की नेमतों में पढ़ के अपनी आखिरत को बर्बाद ना करे, अपनी आखिरत को दाव पर ना लगाए। तो यही इसमें तालीम दी जाती है कि दुनिया की जितनी नेमतें हों या दुनिया की जितनी तकलीफें हों तो खत्म होनी ही है, खत्म होंगी ही, कुछ बाकी नहीं रहने वाला है, कोई चीज बाकी नहीं रहेगी। जैसे कहते हैं कि अला कुल्लु शैइन मा खलल्लाहु बातिलु, कि इस दुनिया में अल्लाह के अलावा जो ये सब बातिल होना, ये खत्म होना, ये सब बर्बाद हो जाएगा, सब खत्म हो जाएगा, कुछ बाकी नहीं रहेगा। और इसी में इस बात की तरफ भी इशारा है कि इंसान दुनियावी नेमतों में बहुत ज्यादा अपने आप को मशगूल ना कर ले, क्योंकि मोमिन की हैसियत ये है, मोमिन की हैसियत ये है कि वो एक सीधी सादी जिंदगी गुजार लेता है, सीधी सादी जिंदगी वो गुजार लेता है, क्योंकि उसे पता है कि नेमतें हमेशा बाकी नहीं रहा करती, नेमतें खत्म हो जाया करती हैं। इसी वजह से कहते थे उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इय्याकुम वत्तनअ्उम वज़ील अआजिम, कि तुम लोग नेमतों के बहुत ज्यादा इस्तेमाल से जरा बचो, परहेज करो, और अजमियों के लिबास से जरा बचो, अजमियों जैसे लिबास ना पहनो, अजमियों जैसी हैत इख्तियार ना करो, तुम जैसे हो सीधे साधे वैसे ही रहो। अरब से खिताब करते हुए कहते हैं सबके लिए खिताब है कि तुम लोग जैसे हो वैसे ही रहो। वालेकुम बिशम्स फइन्हा हमामुल अरब वतमअददु वखशौशनु वखलौलकु, कहते हैं कि ये जो सूरज, सूरज की गर्मी, ये तुम्हारे लिए बेहतर है, तुम इसमें हो, इसी में रहो, बहुत ज्यादा नाजो नियाम में मत आ जाओ, बहुत ज्यादा आराम आसाइश इसका शिकार अपने आप को मत बनाओ। फइन्हा हमामुल अरब, क्योंकि ये जो सूरज है ये अरब के लिए कबूतर की तरह है, उसका अपना पालते हो, उसको उसके अपने साथ रखना चाहिए, उसको सूरज की आदत बनानी चाहिए, वो बहुत ज़्यादा नाज़ो नियाम में अपने चमड़ी को, अपने आप को, अपने बदन को बहुत ज़्यादा नेमतों का आदि ना बना ले, अपने आप को इसका एडिक्ट ना कर ले, वो सीधे सादा रहे। कहा वो तुम आदत हो वक्शोशन हो वखलौलक, सीधे सादे रहो, जैसे कोई कपड़ा खुरदुरा होता है ना, उसे बहुत ज़्यादा चिकना, बहुत ज़्यादा पॉलिश और नहीं होता है, सीधा सादा कपड़ा होता है, तो वैसे तुम सीधे सादे रहो, सादगी की जिंदगी गुजारा करो, सादगी की जिंदगी गुजारा करो। ये उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु लोगों से खिताब करते हुए कहा करते थे कि देखो सादगी से रहा करो, सादगी बहुत बेहतर है,
سادگی بہت بہتر ہے. تو دنیا کی نعمتوں کا بندہ استعمال زیادہ نہ کرے، جتنا استعمال کرے گا اسے جواب اتنا دینا پڑے گا، اللہ کے ہاں اس کو اتنا جواب دہ ہونا پڑے گا. جتنی نعمتیں استعمال کرے گا اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کو ان تمام کے حلال و حرام ہونے کا، صحیح غلط استعمال کا، جائز و ناجائز کا، سب کا اسے حساب کتاب دینا پڑے گا. تو بہتر اس کے لیے یہ ہے کہ وہ جتنا کم دنیا استعمال کرے اتنا زیادہ سکون و آسانی میں رہے گا، اتنا زیادہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے. جیسا کہ آپ لوگوں کو شاید پتا ہو، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن مالداروں سے تقریباً آدھا دن پہلے، مالداروں سے تقریباً آدھا دن پہلے فقراء جنت چلے جائیں گے. تقریباً آدھا دن پہلے فقراء جنت چلے جائیں گے، اور آدھا دن کوئی معمولی نہیں ہے، تقریباً 500 سال حساب کر لیں، 500 سال کا حساب کر لیں، اتنا پہلے وہ جنت چلے جائیں گے، اور مالدار اپنے حساب و کتاب میں لگے رہیں گے، مالدار اپنے حساب و کتاب میں لگے رہیں گے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے زندگی کیسے گزاری؟ اللہم احینی مسکینہ وامتنی مسکینہ واحشرنی فی زمرۃ المساکین. اے اللہ مجھے مسکین کی زندگی دے، مسکین کی موت دے، اور مجھے مسکینوں کے ساتھ اٹھا لے. اور جب اللہ کے نبی سو کر کے اٹھتے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بدن پر حسیر کے نشان پیوست ہو جاتے، حسیر کے نشان پیوست ہو جاتے. ایک مرتبہ جب کسی صحابیہ نے دیکھا اللہ کے نبی کے بدن پر حسیر کے نشانات پڑ جاتے ہیں، انہوں نے اس بات کی خواہش ظاہر کی کہ آپ کے لیے کچھ گدے کا انتظام کر دیا جائے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سختی سے منع کر دیا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سختی سے منع کر دیا، آپ نے روک دیا اور کہا کہ مجھے دنیا کی نعمتیں نہیں چاہیے، دنیا کی نعمتوں میں نہیں پلوں بڑھوں گا. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایک مسلمان کو چاہیے کہ جہاں تک ہو سکے وہ دنیا کی نعمتوں کا استعمال کم از کم رکھے، اللہ کے ہاں وہ سوال جواب میں محفوظ رہے گا، نعمتیں جتنی بڑھیں گی اتنا زیادہ حساب و کتاب ہوگا. جیسے اللہ فرماتے ہیں ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ کچھ پانی اور کھجور کا استعمال کیا، پھر کہا کہ اس کا بھی تم کو جواب دینا پڑے گا، اس کا بھی تم کو جواب دینا پڑے گا. تو اس اعتبار سے انسان اس دنیا سے اپنی ضرورت کی حد تک اس دنیا کو استعمال کر لے، ورنہ اس دنیا میں اپنے آپ کو بہت زیادہ مشغول نہ کر لے. کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ واللہ لل فقر اخشى علیکم، قسم اللہ کی مجھے تم لوگوں پر فقیری کا ڈر نہیں ہے، محتاجی کا ڈر نہیں ہے، مجھے تم لوگوں پر محتاجی کا ڈر نہیں ہے، بلکہ مجھے ڈر کس بات کا ہے؟ ولیکن اخشى ان تبسط علیکم الدنیا، مجھے ڈر اس بات کا ہے کہ دنیا اپنے ہاتھ پھیلا دے گی تمہارے سامنے، دنیا کی نعمتیں کھل جائیں گی تمہارے سامنے. فتنافسوها کما تنافسوها، پھر تم ویسے اس میں دوڑ لگاؤ گے جیسے پچھلے لوگوں نے دوڑ لگائی تھی. فتہلککم کما اہلکتہم، تو یہ دنیا تمہیں بھی ویسے ہی برباد کر دے گی جیسے پچھلے لوگوں کو دنیا نے برباد کیا تھا. تو معزز حاضرین، اس میں یہی بات بتائی گئی ہے کہ انسان کو چاہیے کہ وہ بہت زیادہ نعمتیں، بہت زیادہ آسائشیں، بہت زیادہ آرام، لگژری لائف، اور بہت زیادہ ایک دم اطمینان سے رہنا بغیر کسی تکلیف کے، اس سے اپنے آپ کو بچائے رکھے تو اس کے حق میں زیادہ بہتر ہے، دنیاوی اعتبار سے بھی اور آخرت کے اعتبار سے بھی. اور جیسا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ یہ دنیا سجن المؤمن، الدنیا سجن المؤمن، مؤمن کے لیے قید خانے کی طرح ہے. وجنت الکافر، جنت الکافر، کافر کے لیے جنت ہے، کافر کے لیے جنت ہے، اور دنیا مومن کے لیے ایک قید خانے کی طرح ہے. دنیا کا سب سے بڑا مالدار سے مالدار ترین مسلمان بھی کیوں نہ ہو، دنیا کی نعمتیں آخرت کے مقابلے کوئی معنی نہیں رکھتی، اور آخرت کا کافروں کا سب سے بدترین انسان بھی کیوں نہ ہو، سب سے غریب ترین انسان بھی کیوں نہ ہو، اس کی زندگی جہنم کی زندگی کے مقابلے یہاں کی بہت بڑی نعمت ہے، گویا جنت ہے اس کے حق میں، وہ اس کے حق میں جنت ہے. تو معزز حاضرین، بہت زیادہ دنیا کی نعمتوں کا استعمال دنیا ایک مسلمان کے لیے اچھی بات نہیں ہے، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دعا کو یاد رکھیں جس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہم اجعل رزق امتی قوتا. بعض روایت میں یہ بھی ہے اللہم اجعل رزق آل محمد قوتا، اللہ تعالی میرے خاندان کا رزق قوت بنا دے. اور ایک روایت میں ہے امت محمدیہ کا رزق قوت بنا دے. قوت کہتے کسے ہیں؟ اتنا کہ کافی ہو جائے، کم نہ پڑے، اتنا کہ کافی ہو جائے، اتنا بہت زیادہ ہے،
اتنا بہت زیادہ ہے، تو انسان اس دنیا سے کم لے، جتنی ضرورت اتنا لے، یہ اس کے لیے زیادہ بہتر ہے. بہت زیادہ توسع، بہت زیادہ پھیل جانا، بہت زیادہ نعمتوں کا استعمال کرنا، یہ اس کے لیے سوال و جواب اور مسائل کھڑے کرتا ہے، اور یہ اس کے لیے کوئی اچھی بات نہیں ہے، کیونکہ دنیا زائل ہے، دنیا کی نعمتیں زائل ہیں، سب کو ختم ہونا ہے. اس کے بعد آخری ایک دو مسئلے رہ جاتے ہیں. ایک مسئلہ یہ ہے کہ ہر امت میں اللہ نے ایک فتنہ رکھا ہے، اور اس امت کا فتنہ مال ہے. ہر امت میں اللہ نے ایک فتنہ رکھا ہے، اور اس امت کا، امت مسلمہ کا فتنہ مال ہے. اس کے تعلق سے انشاءاللہ اگلے درس میں بات ہوگی. سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.